والدہ مرحوم کی یاد میں۔ ذرہ ذرہ دہر کا زندانی تقدیر ہے، پردہ مجبوری و بے چارگی تدبیر ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ ذرہ ذرہ، ہر ذرہ دنیا کا جو ہے، دہر دنیا کا، اس وہ تقدیر کے تابع ہے، جو اللہ میاں نے جو قسمت بنائی ہوئی ہے اسی پہ ہے۔ پردہ مجبوری ہے و بے چارگی تدبیر ہے، یہ ایک مجبوری کا پردہ ہے، اور ساری تدبیریں جو ہے نا وہ سب بیکار ہو جاتی ہیں جب اللہ میاں نے قسمت لکھ دی ہے۔ آسمان مجبور ہیں، شمس و قمر مجبور ہیں۔ اقبال کہہ رہے ہیں کہ آسمان بھی مجبور ہیں، اور شمس و قمر، سورج اور ستارے، جو چاند اور سورج، یہ بھی مجبور ہیں۔ انجمن سیماب پارفتار پہ مجبور ہیں، جو ستارے ہیں جو کہ مرکری کی طرح، پارے کی طرح جو کہ تیز تیز چلتے ہیں، وہ بھی مجبور ہیں، کیونکہ اللہ نے ایسا بنایا ہے۔ ہے شکستہ انجام غنچے کا سبو گلزار میں، سبز و گل بھی مجبور ہیں نمو گلزار میں۔ اقبال کہہ رہے ہیں کہ جو شکستہ انجام، یعنی جو غنچے ہیں، جو پھول ہیں، جو باغ میں ان کا جو انجام ہے، وہ ٹوٹ ٹوٹ کے بکھر جانا ہے، اور سبزہ و گل بھی مجبور ہیں نمو گلزار میں، یعنی جو پھول ہیں، جو سبزہ ہے سارا جو باغوں میں، وہ بھی مجبور ہیں، اور وہ بھی مجبور ہیں نمو کے، یعنی نمودار ہوں اور پھول کھلیں اور گھاس اگیں گلزار میں، باغ میں۔